نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ایک نام یہ ہے، یعنی الرضوان، یعنی وہ ہستی کے جو راضی ہونے والی ہو، اور ایک نام علماء نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رضوان اللہ ذکر کیا ہے، یعنی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہیں، یعنی آپ علیہ السلام کے طریقے کار پر چل کے، آپ علیہ السلام کے انداز کو اختیار کر کے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر سکتے ہیں، یہ رضوان اللہ کا، اور رضوان کا مطلب ہے، رضوان کا ویسے مطلب ہوتا ہے کہ راضی ہونا، رضا مندی، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی اس میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو راضی کیا جائے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کار پر چلا جائے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ المائدہ کے اندر یہ ارشاد فرمایا، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کہ تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور آیا اور کتاب مبین آئی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور قرآن آیا، یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے، یعنی نور کے ذریعے اور قرآن کے ذریعے، ہر اس شخص کو ہدایت دیتا ہے کہ جو اللہ کی رضا کی پیروی کرتا ہے۔ اس کا معنی علماء نے بیان کیا کہ ایتبع رسولہ، یعنی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی پیروی کرتا ہے، تو رضوان اللہ کا مطلب یہ ہوا کہ جو بندہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والا ہو، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیچھے چلنے والا